नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन, मैं अंसार अज़ीज़ नदवी आज के ताज़ा तरीन मॉर्निंग प्राइम टाइम में बहुत ही अहम तरीन ख़बरें, किस तरह ऐसी ख़बर जो रोज़े रोशन की तरह आया होती है उसको भी मुसलमानों से जोड़ करके, मस्जिद से जोड़ करके मीडिया पूरे भारत को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश करता है, उस पर भी तबसरा होगा। एक यतीम बच्चे के सर पर पुलिस हाथ रखता है और इंसानियत का पैगाम पेश करता है पूरी भारत के लिए। वो तस्वीरें जब वायरल होती हैं तो किस तरह आपको महसूस होता है उसका भी एहसास कराऊंगा। और भी 400 के करीब हिंदुस्तान में 400 की तादाद के करीब यानी 377 अमवात हो चुके हैं कोरोना वायरस की वजह से भारत में। क्या तफसीलात हैं उस पर भी रोशनी डालने की कोशिश करेंगे। आज लॉकडाउन के बाद जब ऐलान हुआ कल परसों, तो नई गाइडलाइंस आए हुए हैं मरकज़ी हुकूमत की जानिब से तमाम रियासतों के लिए। उसमें क्या छूट दिया गया है, इन सारी चीज़ों पर आज बहस होगी। कुछ वीडियोस दिखाएंगे, तस्वीर दिखाएंगे। उससे पहले आप लोगों से दरख्वास्त है कि जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें। हमारी इन वीडियोस को दोस्तों तक पहुंचाने में हमारी मदद करें। इसके अलावा जो अहबाब नए सिरे से जुड़ते हुए आ रहे हैं, सीधी बात से जुड़ रहे हैं हज़ारों की तादाद में, उनसे भी दरख्वास्त है कि आप अपने अहबाब को, अपने दोस्तों अहबाब को, गली कूचों से जान पहचान वालों को लिंक्स ज़रूर शेयर किया करें, ताकि 1 मिलियन मिशन में हम लोग फौरी तौर पर जो है उस तादाद को पार करें और अगले जो है मंजिल की जानिब हम लोग रवां दवां हो सके। इसके अलावा इदारे को मजबूत बनाने के लिए जो बारहा आप लोगों से अपील होती है उसकी तफसीलात यहाँ पर दी जाती है, आप उस पर रब्ता कर सकते हैं। नाज़रीन, आइए सबसे पहले मैं आपको कुछ तस्वीर दिखाता हूँ जो कल से बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है। ये कर्नाटक पुलिस के नौजवान ऑफिसर महंतेश बन्नप्पा गोदार, इस पुलिस का नाम है। दोपहर के करीब 3 बजे एक मुस्लिम लड़का अपने घर से सुनसान सड़क पर अकेला जा रहा होता है और फिर अचानक ये मज़कूरा पुलिस नौजवान उसके करीब जाते हैं और उनसे पूछते हैं कि कहाँ जा रहे हो। बच्चा पुलिस को देखकर के अचानक घबरा जाता है, एक किस्म का डर और खौफ महसूस होता है। तो पुलिस उसको महसूस कर लेता है कि बच्चा उनको डर रहा है, तो फिर वो बच्चे की हिम्मत अफजाई करते हैं और बड़े प्यार से पूछते हैं कि आप कहाँ जा रहे हो। तब बच्चा बताता है कि वो एक यतीम बच्चा है, उसके वालिद नहीं हैं, माँ दूसरों के घरों में काम करती है, माँ ने मुझे दोस्त के घर पढ़ने के लिए भेजा है। और ये कहकर वो 5वीं जमात की किताब जो दीनियात की होती है वो जो है दिखाता है। ऑफिसर बड़ा जज्बाती हो जाता है और पूछता है कि बड़े होकर के आप क्या बनना चाहते हो। तो बच्चा कहता है कि मैं एक पुलिस अफसर बनना चाहता हूँ। ये सुनकर ऑफिसर मज़ीद जो है वो खुश होता है और उसके सर पर हाथ रखता है। अपने बचपन की उसे याद आ जाती है, वो सपने देखा करते थे और बच्चे को प्यार से गले लगा लेते थे और अपने पर्स से अपनी बचपन को याद करके उस पुलिस ने जो है उस बच्चे को गले लगाया, अपनी टोपी निकाल करके उसके बच्चे के सर पर रखा, जेब से 100 रुपये निकाला, उनके हाथ में दिया और कहा कि चॉकलेट इससे खा लेना। और फिर उस जिसकी तस्वीर उनकी महकमे की एक पुलिस ने जो है इस अंदाज को क्लिक कर लिया और जो है फिर उसके बाद ख़ुद इस पुलिस ने, जिनका नाम है महंतेश, जो कर्नाटक के एक नौजवान पुलिस अफसर हैं, वो इन तस्वीर को जो है शेयर करते हुए लिखा कि आज एक मखसूस कम्युनिटी को इस कदर बदनाम किया जा रहा है कि जिसकी कोई इंतहा नहीं है, जबकि किसी मज़हब और समाज की कोई गलती नहीं होती। ऐसे हालात में हमें इंसानियत का सबक देना चाहिए, ये कहते हुए इन तस्वीर को शेयर की गई है। कर्नाटक की पुलिस ही नहीं बल्कि दिल्ली पुलिस के साथ साथ रियासत भर में पुलिस अफसरान का जो रवैया बिलखुसूस लॉकडाउन के दौरान और बिलखुसूस मुसलमानों के दरमियान जो देखा गया, जिस अंदाज़ में उनको सरजनिश की गई, तनकीद की गई, इन तमाम चीज़ों के बीच जब इस तरह की तस्वीरें सामने आते हैं और इंसानियत के नाम लेवा कुछ पुलिस अफसरान जब इस तरह की तस्वीरें शेयर करते हैं, तो कभी कभी भारत में
اس طرح کی ایک امید نظر آنے لگتی ہے کہ آج بھی یہاں پر انسانیت باقی ہے. 80% لوگ ایسے ہیں جو نفرت نہیں چاہتے, وہ محبت سے ایک ساتھ رہنا چاہتے ہیں, لیکن کچھ لوگوں کے زہر گھولنے سے, عصبیت کے ترانے ان کو زبردستی بلوانے لگانے کی وجہ سے یہ ساری صورتحال اس وقت, اور بالخصوص میڈیا کا جو کردار ہے وہ بہت ہی افسوسناک کردار ہے. تازہ اس کی مثال یہ ہے کہ کل جو باندرا میں, ممبئی کے باندرا میں جو لوگ جمع ہوئے, ان کے ساتھ یہ پولیس کا رویہ دیکھیے. اس ویڈیو کو آج ایک شیئر کرتے ہوئے ایک پولیس افسر کہہ رہا ہوں, بلکہ اس ویڈیو کو شیئر کرنے کے بعد بہت سارے سماجی کارکنان نے ایک کمنٹس, بڑا ہی درد بھرا کمنٹس کیا تھا ایک شخص نے, کہ یہ وہ مزدور ہیں جو اپنے اہل و عیال کو, اپنی بیوی بچوں کو پالنے کے لیے ایک ریاست سے دوسری ریاست گئے. پھر اچانک لاک ڈاؤن کا اعلان ہوا. اعلان ہونے کے بعد انہوں نے صبر کیا کہ شاید 14 دن کے بعد شاید یہ لاک ڈاؤن ختم ہو جائے گا, ٹرینیں چل پڑیں گی, وہ اپنے اہل و عیال کو مل سکیں گے, اپنے گھر والوں کو مل سکیں گے, اپنے بیوی بچوں کو دیکھ سکیں گے, مریں گے تو اپنے گھر میں مریں گے. یہ تہیا کیے ہوئے بیٹھے تھے, لیکن اچانک ایک اور گائیڈ لائن آتی ہے, لاک ڈاؤن میں اضافہ ہونے لگتا ہے. کچھ وہ لوگ جو پہلے ہی پریشان تھے, ایک تو ان کو کھانے کا یہاں پر ٹھیک سے انتظام نہیں, رہنے کا انتظام نہیں, ان تمام چیزوں سے اکتا کر کے, جوجھ کر کے مسائل سے راستے پر نکل کے آتے ہیں, تو اس بھوک کے ساتھ ساتھ ان کو پولیس کے ڈنڈے بھی کھانے پڑتے ہیں. اس طرح تبصرہ کرتے ہوئے ایک سماجی کارکن نے کل اس ویڈیو کو شیئر کیا. ایک طرف یہ ان کو کس نے اکسایا, کیوں کر کے سامنے آئے, ان کی بنیادی مسائل الگ. کبھی میڈیا ان کی بنیادی مسائل پر, ان کی بھوک پر بات نہیں کرے گا, جبکہ اس پر اگر بحث کریں گے تو نہ جانے یہ صرف ایک جگہ کا ہے. جب دلی میں دیکھا گیا اس سے پہلے تو کس طرح کی تعداد جمع ہوئی, کل ممبئی میں یہ حالات دیکھنے کو ملے. اگر اسی طرح ہر ریاست کے عوام اور مزدور طبقہ, جو بہت بڑا طبقہ ہے, وہ اگر اچانک اس طرح سے بھوک سے جو تڑپ رہے ہیں وہ راستوں پر نکل آئیں گے تو کیا کرونا سے لڑ پائیں گے؟ بہت سارے سوالات ہیں, لیکن ان کی بنیادی مسائل سے میڈیا کو کوئی سروکار نہیں ہے. میڈیا کو سروکار ہے مسجد سے. جی ہاں, یہ دیکھیے, اس ویڈیو کو دیکھیے. اے بی پی ماجا نے کل, ایک تو اسی کے رپورٹر نے غلط خبر پھیلائی, اس کو گرفتار کر لیا گیا ہے کہ جو ہے ٹرین چالو ہونے والے ہیں, اس طرح کی بات کہہ کر کے اے بی پی ماجا نے, اس رپورٹر نے غلط انفارمیشن دی کہ جو ہے اس وجہ سے بھی وہاں کے باندرا میں لوگ جمع ہو گئے ریلوے اسٹیشن کے پاس. اب ریلوے اسٹیشن کے پاس پہلے سے ہی مسجد موجود تھی. ظاہر سی بات ہے کہ بہت بڑی تعداد میں لوگ نکل کر کے آئے ہیں اور ریلوے اسٹیشن کے پاس مسجد ہے, تو لوگوں کی تعداد بڑھتی جائے گی تو مسجد کے سامنے بھی آئے گی. اب یہ کمبخت اے بی پی ماجا والا کیا کہہ رہا ہے وہ سنیے. پھر اس کے بعد خود ان کا رپورٹر کہتا ہے کہ بھائی وہ جو تحقیق, وہ زبردستی بلوا رہی ہے اینکر کہ کیا مسجد سے اعلان کیا گیا ہے, کیا مسجد سے اعلان کیے جانے کی خبر آ رہی ہے کہ لوگ جمع ہو جائیں, کیا اس طرح کی شرارت ہوئی ہے, کیا اس طرح کی سازش ہوئی ہے کہ لوگوں کو مسجد کے سامنے جمع کروایا جائے. یہ ساری چیزیں الگ الگ قسم سے پوچھنے کے بعد جب رپورٹر کو جو مقامی سطح مقام پر موجود ہوتا ہے اس سے پوچھتے ہیں تو وہ اچانک فٹافٹ جواب دیتا ہے کہ وہ جو بھی ہوگی اس کی تحقیق پولیس کرے گی, فی الحال تو جو ہے یہاں سے لوگوں کو ہٹایا گیا ہے. پھر اس کے بعد خود پولیس اس کا بیان بھی دیتی ہے. اس کو جو ہے ایک فیس بک پیج میں شیئر کیا گیا ہے, کچھ آواز کے ساتھ آپ سنیں اور یہ بھی کو ٹویٹ کریں کہ بھائی آپ کیا کر رہے ہو, صحافت کر رہے ہو یا کوئی اور چیز کر رہے ہو. دیکھیں آواز کے ساتھ اس کو سنیں. کیا مسجد سے لوگوں کو جمع ہونے کے لیے اکسایا گیا ہے؟ بڑا سوال. کیا مسلم نیتاؤں نے بھاشن دے کر لوگوں کو اکسایا اور یہاں بھیڑ اکٹھا کی؟ لوگوں کی بھیڑ کے لیے کیا جامع مسجد ذمہ دار؟ ہزاروں لوگوں کو مسجد کی اور سے اکٹھا کیا گیا ہے. کیا واٹس ایپ میسج کے ذریعے سے یا فون کال کے ذریعے سے اس بھیڑ کو اکٹھا کیا گیا؟ ممبئی کی پولیس سوئی کیوں رہی؟ انٹیلیجنس کیا کرتی رہی؟ اجے دوبے ہمارے سہیوگی موقع پر موجود ہے. یہ بھیڑ جہاں پر اکٹھا ہے وہاں پر اجے دوبے موجود ہے. اجے دوبے بڑے سوال اے بی پی نیوز بھی اٹھا رہے ہیں. کیا کہہ رہی ہے آپ کی جانکاری؟ کیا مسجد کے لوگوں نے اکسایا ان کو یہاں اکٹھت ہونے کے لیے؟
देखिए, अब इस बात की तफ्तीश तो पुलिस करेगा, पर पुलिस ने प्राथमिक तौर पर यहाँ से भीड़ हटा दी है। देखिए, ग्राउंड जीरो पर हम मौजूद है, ठीक इसी जगह पे पूरी वो भीड़ थी। पुलिस अब पूरी तरीके से यहाँ पर आपको दिखाई। आज 14 अप्रैल 2020 को 4 बजे के आसपास शाम के बांद्रा रेलवे स्टेशन के परिसर में कुछ 1500 के आसपास लोग जमा हुए थे। उनमें से काफ़ी संख्या में परप्रांतीय मजदूर थे। उनका लॉकडाउन एक्सटेंड होने की वजह से मन में एक असंतोष था और उन्हें घर वापस जाने की एक आतुरता थी। उन्होंने ये डिमांड प्रशासन के सामने रखी। स्थानीय पुलिस स्टेशन के अधिकारी कर्मचारी, स्थानीय डीसीपी, एडिशनल सीपी वहां जाके उन्होंने उन्हें कन्विंस करने की कोशिश की, उनके साथ चर्चा की। इस चर्चा के दरमियान क्राउड का कुछ भाग अग्रेसिव हो गया, जिसे कंट्रोल में लाने के लिए सौम्य बल का प्रयोग करना पड़ा और उस भीड़ को, उस गर्दी को वहाँ से डिस्पर्स कर दिया गया। इस कार्रवाई के बाद वहाँ पे चौक बंदोबस्त लगाया गया है और अभी सिचुएशन नॉर्मल है, पीसफुल है। तो सवाल अब ये उठता है कि क्या ये दलाल मीडिया कॉन्ट्रैक्ट किलर बनकर यानी फिरौती लेकर मुसलमानों के खिलाफ एक माहौल बनाने की कोशिश कर रही है? क्या ये मीडिया दंगा कराकर मुसलमानों का कत्लेआम चाहती है? क्या एबीपी न्यूज जैसे दलाल मीडिया और भी दूसरे दीगर जितने भी जिनके आगे कुत्ते के आगे हड्डी फेंका जाता है और वो काटने को तैयार हो जाते हैं, क्या ये हिंदू मुसलमान करवा कर दंगा कराना चाहते हैं? क्या ये नहीं जानते कि लॉकडाउन में कोई मंदिर और मस्जिद में नहीं जाता? सवाल ये बनता है। और इस वक्त देश के तमाम जितने भी सेकुलर नेता हैं उनको एफआईआर दर्ज जरूर करवाना चाहिए। उसके बाद इंडिया टीवी के एडिटर भी इस मामले को मस्जिद से जोड़ने की कोशिश करते हैं। ये तो है ही। ये तो जब पता चला कि जो है वहाँ पे भीड़ जमा हो गई तो उसको भीड़ जमा होने से पहले ही मस्जिद नजर आने लगी थी। एक और ट्वीट दिखाओ, इंडिया टीवी का ट्वीट देखिए। ये है ट्वीट रजत शर्मा जी का। आपको हिंदी आता है तो पढ़ लें आप हजरात। ये हालात है हमारे न्यूज़ का। और ये तो रजत शर्मा तो इंडिया टीवी का फाउंडर एडिटर है, बानी मुदीर है। उसके हालात ये हैं। इनको किसी ना किसी जगह या तो मीनारा नजर आता है, मस्जिद नजर आती है, टोपी नजर आती है, दाढ़ी नजर आती है। किसी भी तरह से मामले को उठा करके मुसलमानों पर डाल देना है और सरकार की जो गलतियां हैं उसको छुपा देना है। जाहिर सी बात है कि वो लोग भी जो ये मान रहे होते हैं कि भाई ये तो गलती है, भूखे हैं रियासत के मजदूर, लाखों की तादाद में, करोड़ों की तादाद में मजदूर भूखे हैं, घर जाना चाहते हैं, ट्रेन नहीं है, रेल नहीं है। इस पर बहस होना चाहिए संजीदगी से। अभी एक बाशिंदा, एक हिंदुस्तानी सही तौर पे सोच ही रहा होता है, उतने में दाढ़ी, टोपी, मस्जिद और मीनारा मीडिया वाले ला करके सामने रख देते हैं। जो अभी सोच ही रहा होता है वो सोच खत्म होकर के पूरे एक आम हिंदुस्तानी बाशिंदे की जो है नज़र टोपी, जुब्बे वाले और मीनारे, मस्जिद और मंदिर की तरफ बढ़ जाती है। एक इस तरह घिनौना खेल खेल रहा है मीडिया, जिस पर जो है हम लोग क्या कर सकते हैं। जो 99.9% मीडिया जब इस तरह का हो जाए, और बिलखुसूस अदलिया निज़ाम भी, आपको मालूम होना चाहिए कि जमीयत उलमा की जानिब से इन लोगों के ख़िलाफ़ जो तबलीगी नाम को लेकर के मुसलमानों में ये एक रिपोर्ट ये आ रही है कि जो है 2 हफ्ते के बाद सुनवाई होगी, जिस पर अभी सुनवाई होना चाहिए। यानी इसको संजीदगी से लेना नहीं चाहता। दूसरी बात यह है कि प्रेस काउंसिल को साथ में लेकर के आने की बात कही है और फौरी तौर पर किसी भी तरह की रुकावट या कोई भी गाइडलाइन जो है मीडिया को देना नहीं चाहता अदालत। जो सबसे संजीदा मसला है, 30 करोड़ की आबादी को बदनाम किए जाने का मसला है, उस पर सुप्रीम कोर्ट क्या कहता है? 14 दिन के बाद सुनवाई होगी। हम फौरी तौर पर मीडिया वालों को जो है कुछ नहीं कह सकते और जो है उनकी ज़बानों पर हम ताला नहीं लगा सकते। और इसके अलावा प्रेस काउंसिल को भी आप साथ में लेकर के आए, पहले वहाँ पर जाकर के शिकायत दर्ज करें, फिर बात होगी। तो आप इस संजीदगी के मामले को दुनिया, भारत का सबसे बड़ा अदलिया किन नज़रों से देख रहा है, सारी चीज़ें सामने रखने के बाद आप महसूस करें कि इस वक्त इंसाफ के तकाज़ा या इंसाफ के आप कहाँ से जो है
مطالبہ کر سکتے ہیں۔ بہرکیف ظاہر سی بات ہے کہ عدلیہ ہے، ہم ان کی پوری طرح سے عزت کرنی چاہیے ان کے فیصلوں کی، لیکن جس طرح سے فیصلے آ رہے ہیں، جو سنوائی ہونا چاہیے، اور بالخصوص مسلمانوں سے وابستہ مسائل کی کیسوں کی جو سنوائی کے بعد جو فیصلے آتے ہیں یا ان پر جو سپریم کورٹ کا رد عمل آتا ہے، وہ جو ہے بہت بڑی آبادی کو قابل قبول نہیں ہوتا، بالخصوص جو کیس سے وابستہ ہوتے ہیں۔ بہرکیف ناظرین، آئیے میں آپ کو بتا دوں کہ فی الحال راہل کلکرنی جس نے جو ہے وہ جس کا تعلق عثمان آباد سے ہے، اور اس نے کل غلط خبر پھیلائی تھی کہ جو ہے ٹرینز جو ہے وہ 14 اپریل سے شروع ہونے والے ہیں، اور ریلوے منسٹری کی جانب سے جو ہے سرکولر ایشو کر دیا گیا ہے اس طرح کی دینے والے کو بھی جو ہے اس وقت ممبئی میں اس کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ ونے ڈوبے نامی ایک شخص کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے باندرا میں کل کی جو ہے یہ جمگھٹا جمع ہونے کی وجہ سے۔ ونے ڈوبے ہمیشہ سے جو ہے ٹک ٹاک میں ہو یا فیس بک میں یا ٹویٹر میں اس کی ویڈیوز وائرل ہوتے ہیں، آپ لوگوں نے بھی اس کو سنا ہوگا، بہت ہی سخت بولتے ہیں، اور بالخصوص انہوں نے کچھ دن پہلے ایک ویڈیو جاری کیا تھا جس میں انہوں نے وہاں کی حکومت کو چیلنج کیا تھا کہ اگر آپ جو نہیں کھولیں گے اور لوگوں کو مزدوروں کو جانے کے لیے نہیں دیا جائے گا تو جو ہے پھر ہم لوگ احتجاج کریں گے اور پیدل ہی اپنے گاؤں جانے کے لیے نکل پڑیں گے۔ اس طرح کی ویڈیو وائرل ہوئی تھی۔ اب ان پر بھی الزام عائد کیا جا رہا ہے کہ کل جہاں پر مزدور جمع ہوئے یا آئندہ کسی تاریخ میں جمع ہونے کی کوشش ہو رہی ہے وہ سب ونے ڈوبے کی وجہ سے ہو رہا ہے، یہ کہہ کر کے جو ہے ونے ڈوبے کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ایک تو ونے ڈوبے کو گرفتار کر لیا گیا، دوسری بات یہ کہ خود مزدور نکل کر کے سامنے آئے۔ ان تمام چیزوں پر بحث کرنے کے بجائے میڈیا جو ہے مسجد کے سامنے جمع ہو گئے اور مسجد کے جو ہے مینارے سے اعلان کیا گیا، لوگوں کو جمع کرنے کے لیے بھڑکایا گیا۔ اس طرح جو ہے نیوز دکھا کر کے کل سے لے کر کے آج تک یہی چلا رہا ہے، بنیادی مسائل پر کوئی بات نہیں ہو رہی۔ بہرکیف آئیے آگے کی نیوز کی جانب بڑھتے ہیں۔ ناظرین، ایک 29 سالہ خاتون کے خودکشی کر لیے جانے کی خبر آ رہی ہے، اور یہ خبر آ رہی ہے اس وقت نیئر ہاسپٹل سے، جہاں پہ ایک 29 سالہ خاتون نے جو ہے باتھ روم میں جا کر کے خود کو جو ہے گلے سے پھانسی کا پھندا لگا کر کے خودکشی کر لیے۔ بتایا جا رہا ہے کہ یہ آستھما کی شکایت اس کو تھی، لیکن اس کو جو ہے اس کو کورونا کے لیے اس کی ٹیسٹنگ لی گئی، لیکن اس کے بیچ میں ہی جو ہے یہ خاتون جو ہے خودکشی کر لی۔ یہ انڈین ایکسپریس کے حوالے سے یہ خبر سامنے آ رہی ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین، میں آپ کو اس وقت دلی کی کچھ تصاویر بتانا چاہتا ہوں جہاں پر سب سے بڑے سی ایم رہتے ہیں جو خود کو کہتے ہیں کہ ہم دلی کو سنگاپور بنا کر کے رہیں گے، اور ایک پی ایم ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ جو ہے ان سے بھی مضبوط کوئی ابھی تک پی ایم نہیں بنا اور ان سے مضبوط کوئی فیصلے ابھی تک نہیں لیے گئے۔ لیکن زمینی حقائق کیا ہیں؟ یہ تصویریں دیکھیں جو آج اس ٹویٹر میں وائرل ہو رہی ہیں۔ ایک بہت بڑا طبقہ اس وقت لاک ڈاؤن کی وجہ سے یہاں کے ایک پل کے نیچے اپنی زندگی گزارنے پر مجبور ہے۔ ان کا نہ رہنے کا ٹھکانہ ہے، نہ کھانے کا ٹھکانہ ہے، وہاں سے نالے کا گندا پانی جا رہا ہے، اور وہاں پر اس وقت سینکڑوں کی تعداد میں لوگ جو ہے دھوپ سے بچنے کے لیے اس طرح کے جو ہے پل کے نیچے، برج کے نیچے جو ہے زندگی گزارنے پر مجبور ہیں۔ کوئی ہے جو ان کے مسائل پر بات کرے، کوئی میڈیا ہے جو ان کی بھوک کے سلسلے میں بحث کرے، کوئی ہے جو یہ کہے کہ بھائی یہ صبح کھائے کیا نہیں، شام میں کھائے کیا نہیں، ان کے مسائل کیا ہیں؟ مسائل صرف مسلمان ہی نظر آتے ہیں یہاں کے میڈیا کو۔ یہ تصویریں اگر دکھائیں گے تو اس میں صاف طور پر یہاں کی مرکزی حکومت اور اروند کیجریوال کی حکومت جو یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ وہ نہ جانے سنگاپور بنا کے رہیں گے دلی کو، اب ان تصاویر کو دیکھنے کے بعد ان سے ایک سوال ضرور پوچھیے گا کہ جو ہے اب یہ کیا منظر ہے جو دلی سے نکل کر کے آ رہی ہیں۔ بہرکیف ناظرین، آئیے کچھ اور خبروں کی جانب بڑھتی ہیں جو اس وقت بہت اہم ترین ہے، اور وہ یہ خبر آ رہی ہے آج کہ یوگی راج میں ایک بی جے پی لیڈر کا گولی مار کر کے قتل کر دیا گیا ہے۔ یعنی لاک ڈاؤن کی وجہ سے بھی یو پی میں جرائم رکنے کا نام نہیں لے رہے ہیں، اسی جانب اشارہ کرتے ہیں۔ ملک بھر میں کورونا وائرس کی وجہ سے لاک ڈاؤن جاری ہے، لیکن یوگی راج میں پابندیوں کے درمیان بھی جرائم پیشہ بے لگام ہے۔ معاملہ بریلی کا ہے، جہاں بی جے پی لیڈر یونس احمد ڈمپی کا منگل کی دیر رات
4 حملہ آوروں نے گولی مار کر قتل کر دیا۔ بی جے پی لیڈر کو گولیوں سے چھلنی کر دیا گیا، جس کی وجہ سے موقع پر ہی اس کی موت ہو گئی۔ حملہ آور جائے وقوع سے بآسانی فرار ہو گئے۔ مہلوک بریلی میں بی جے پی اقلیتی سیل کے نائب صدر تھے۔ یونس احمد کے اہل خانہ کے مطابق زمین تنازع کی وجہ سے ڈمپی سراج الدین، اسام الدین اور آصف کے ساتھ بند تھا۔ ان کے خلاف 2 سال پہلے بارادری پولیس اسٹیشن میں معاملہ بھی درج کیا گیا تھا۔ یونس کے ایک رشتہ دار کا کہنا کہ تینوں ایک شخص کے ساتھ آئے اور ڈمپی کو گولیوں سے چھلنی کر دیا۔ اس سے پہلے کہ کوئی کچھ سمجھ پاتا چاروں بھاگ گئے۔ انہوں نے یقینی کر لیا تھا کہ ان کے باہر نکلنے سے پہلے ڈمپی مر جائے۔ اس واقعے کی اطلاع ملتے ہی سینئر پولیس سپرنٹینڈنٹ شیلیش کمار پانڈے موقع پر پہنچے۔ ضلع کے سبھی راستے سیل کر دیے گئے ہیں۔ بھائی ناظرین، یہاں پہ یو پی سے یہ خبر آ رہی ہے کہ کس طرح جو ہے دن دہاڑے ایک بی جے پی سے تعلق رکھنے والے اقلیتی سیل کے لیڈر کو جو ہے گولی مار کر حملہ آوروں نے قتل کر دیا۔ ناظرین، کورونا انفیکشن ہندوستان میں کس طرح پھیل رہا ہے، تعداد کیا ہے، اس پر ایک نظر کرتے ہیں۔ ملک میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا وائرس یعنی کووڈ-19 کے 1076 نئے کیسز درج کیے جانے کے ساتھ ہی متاثرین کی تعداد 11,000 سے متجاوز کر گئی ہے، اور اس دوران اس وبا سے مزید 38 افراد کی موت ہونے سے ہلاک شدگان کی تعداد 377 تک پہنچ گئی۔ ملک کے مختلف ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام علاقوں میں کورونا وائرس کے اب تک کل 11,439 کیسز کی تصدیق ہوئی ہے، جن میں 76 غیر ملکی مریض بھی شامل ہیں۔ ابھی تک کورونا وائرس سے متاثر 1,306 افراد مکمل طور پر صحت مند ہو کر اپنے گھر بھی جا چکے ہیں۔ یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ دھیرے دھیرے کورونا جو ہے پوری طرح سے پھیلتا چلا جا رہا ہے بھارتی معاشرے میں۔ اس کے علاوہ ممبئی سے یہ خبر آئی کہ کورونا کی زد میں ایک اور فوجی ڈاکٹر زد میں آ گیا ہے، اور ممبئی میں مزید 10 طبی اہلکار کو بھی کورونا پازیٹیو ہوا ہے۔ یعنی کہ کوئی بھی ایسا شعبہ نہیں ہے جہاں کورونا نے وہاں کے افراد کو اپنے زد میں نہ لیا ہو، وہ چاہے فوج سے وابستہ ہو، پولیس اہلکاروں سے وابستہ ہو، یا طبی عملہ ہو، دیگر شعبہ جات سے، پولیٹیشینز ہو یا فلم انڈسٹری ہو۔ یعنی ہر طرف سے جو ہے یہ گھیراؤ جو ہے کورونا کا گھیراؤ بڑھتا ہی جا رہا ہے۔ یہ ممبئی سے آئی ہوئی تازہ رپورٹ ہے کہ ایک فوجی ڈاکٹر اور 10 مزید طبی اہلکار کو جو ہے کورونا پازیٹیو ان کا ٹیسٹ نکل کر کے سامنے آیا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین، تبلیغی جماعت کے خلاف ٹویٹر پر ہیش ٹیگ چلانے کے تعلق سے سپریم کورٹ میں ایک اور عرضی پیش کی گئی ہے۔ جی ہاں، نئی عرضی میں راجدھانی کے نظام الدین واقع تبلیغی جماعت کے پروگرام کو فرقہ وارانہ رنگ دینے والے ٹویٹر ہیش ٹیگ کے خلاف عرضی دائر کی گئی۔ مختلف طرح کے ہیش ٹیگ میں جماعتیوں کو پورے ملک میں جان بوجھ کر کورونا وائرس پھیلانے کا قصوروار قرار بتایا گیا۔ پیشے سے وکیل خواجہ اعجاز الدین نے اپنی عرضی میں کہا کہ یہ ٹرینڈ اسلامک کورونا وائرس جہاد، ہیش ٹیگ کورونا جہاد، ہیش ٹیگ نظام الدین نئی ڈیٹس، ہیش ٹیگ تبلیغی جماعت وائرس وغیرہ کے طور پر کیے گئے تھے، جو بہت زیادہ ٹرینڈ ہوئے سوشل میڈیا میں، ٹویٹر میں، اور اس پر بہت زیادہ بحث ہوئی، اور جس کو لے کر کے جو ہے پوری تبلیغی جماعت ہی نہیں، اس کے توسط سے پورے کے پورے مسلمان بدنام ہوئے تھے۔ عرضی گزار کا کہنا ہے کہ ہیش ٹیگ جماعتیوں کے خلاف اور عالمی صحت تنظیم WHO کی رہنما ہدایات اور مذہب برخلاف ہیں۔ عرضی گزار نے کہا کہ کورونا وائرس کے خاص فرقے کو قصوروار بنانا WHO کی جانب سے 18 مارچ کو جاری کی گئی رہنما ہدایت کے مخالف ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ مذہب کو وبا سے نہیں جوڑا جائے گا۔ اس وجہ سے جو ہے اس ہیش ٹیگ کو جو چلایا گیا ہے سوشل میڈیا میں، جن لوگوں نے چلایا ان تمام لوگوں کے خلاف جو ہے اس وقت عدالت میں، سپریم کورٹ میں جو ہے عرضی پیش کی گئی ہے۔ یہ رپورٹ بھی سامنے آ رہی ہے۔ ناظرین، آپ لوگوں نے سنا ہوگا کہ جو ہے جب کسی کو ڈیوائیڈ کرنا ہوتا ہے، بالخصوص بھارت اور جمہوری علاقوں میں، تو وہاں پر جیسے فیمیل کے لیے الگ اور میل کے لیے الگ، اسی طرح کورونا وائرس کو لے کر کے بھی احمد آباد میں، گجرات کے احمد آباد میں ایک وارڈ بنایا گیا ہے جس میں خواتین کے لیے الگ ہو سکتا ہے، ظاہر سی بات ہے۔ لیکن احمد آباد کی یہ خبر آپ کو اچنبھے میں ڈال دی گئی، جو دی انڈین ایکسپریس نے اس کو رپورٹ کیا ہے کہ وہ کہتا ہے کہ جو ہے اس وقت وہاں پر مسلمانوں کے لیے الگ وارڈ بنائے جا رہے ہیں اور ہندوؤں کے لیے الگ وارڈ بنائے جا رہے ہیں۔ اس کو پریمل یہ دھابی نامی شخص نے اور سوہینی گوش نامی 2 لوگوں نے اس کو رپورٹ کیا احمد آباد سے کہ اس سلسلے میں جب ہمیں خبریں ملی کہ ہندو اور مسلمانوں کو الگ الگ آئسولیشن وارڈز بنائے جا رہے ہیں، تو اس وقت جو ہے ہم لوگ وہاں کے لوگوں سے پوچھنے کی کوشش کی، وہاں کی گورنمنٹ سے پوچھنے کی کوشش کی۔ محکمہ صحت کے ڈپٹی چیف منسٹر اور ہیلتھ منسٹر نتن پٹیل سے جب اس طرح کے سوالات پوچھی تو انہوں نے کہا کہ ہمیں اس سلسلے میں
कोई नॉलेज नहीं है। डॉक्टर राठौड़ का कहना है कि जनरली ये होता है कि जो है वार्ड्स मेल और फीमेल के लिए अलग अलग बनाए जाते हैं, लेकिन यहाँ देखेंगे कि जो है हिंदू और मुसलमानों के जो है पेशेंट्स को अलग अलग धर्मों के मुताबिक जो है वार्ड बनाए गए हैं। उन पर पूछे जाने पर जो है डॉक्टर राठौड़ ने कहा कि ये है जो है गवर्नमेंट की जानिब से डिसीजन लिया गया है, आप जाकर के गवर्नमेंट को पूछें। जब सहाफ़ियों ने द इंडियन एक्सप्रेस के उनसे पूछा तो उन्होंने कहा कि गवर्नमेंट से ये हमें ऑर्डर मिला है, इसलिए हम लोग मुसलमान और हिंदुओं के लिए अलग अलग बनाए हैं। लेकिन जब गवर्नमेंट से पूछा गया सहाफ़ियों ने तो उन्होंने कहा कि हम इस सिलसिले में इल्म ही नहीं है। बहरकैफ गुजरात में किसकी हुकूमत आप जानते हैं, और ये लोग वैसे भी जो है यहाँ पर हिंदू मुसलमानों के दरमियान नफ़रत फैलाने की कोई भी मौका नहीं छोड़ते। ऐसे हालात में अब आप महसूस कर सकते हैं कि जो है वार्ड और आइसोलेशन सेंटर्स को भी जो है हिंदू और मुसलमानों में बांट करके रख दिया गया है। नाज़रीन, लॉकडाउन को लेकर के आज गाइडलाइन जारी की गई है। अब ये घंटे पहले की रिपोर्ट है, आइए देखते हैं कि उसमें आपको किस किस चीज़ों की छूट मिली है। कोरोना इन्फेक्शन को लेकर पीएम मोदी ने मुल्की लॉकडाउन को 3 मई तक जारी रखने का ऐलान मंगल के रोज कर ही दिया था। पीएम मोदी ने इस ऐलान के साथ ही कहा था कि बुध को लॉकडाउन के ताल्लुक से नई गाइडलाइन जारी होगी। अब वज़ारत दाखिला की नई गाइडलाइन सामने आ गई। इस पर किसानों को राहत देने का फैसला किया गया है, लेकिन मजहबी मकामात यानी मस्जिद, मंदिर, गुरुद्वारा या चर्च में इबादत पर पाबंदी 3 मई तक जारी रहेगी और उसमें कोई भी छूट नहीं दी जाएगी। ज़राअती शोबे को कुछ छूट देने के साथ ही कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट को भी महदूद तौर पर छूट देने का फैसला किया गया है। यानी अगर किसी की बन रही है, किसी की इमारत बन रही है तो उसमें कुछ छूट मिल सकती है। ताज़ा गाइडलाइन के मुताबिक खाने पीने और दवा बनाने वाली तमाम इंडस्ट्रीज खुले रहेंगी और उसके साथ ही देही हिंदुस्तान में कारखानों को खोलने की भी हिदायत दी गई है। यानी कि जहां अलग शहरों से हट कर के देहातों वगैरह में बड़ी बड़ी जो कारखाने होते हैं उनको भी खोलने की इजाज़त होगी। लेकिन काबिल गौर है कि इजाज़त 20 अप्रैल के बाद ही मिलेगी और ऐसे इलाकों को छूट दी जाएगी जहां कोरोना इन्फेक्शन के नए मामले सामने नहीं आ रहे हैं और हॉट स्पॉट नहीं माने जाते। सभी स्कूल, कॉलेज, सिनेमा हॉल, शॉपिंग मॉल 3 मई तक बंद रहेंगे। नई गाइडलाइन के मुताबिक सभी तालीमी और तरबीती इदारे 3 मई तक बंद रहेंगे। उन्हें 20 अप्रैल से कोई छूट मिलने वाले नहीं। टैक्सी, ऑटो, साइकिल रिक्शा समेत और कैब एग्रीगेटर्स की खिदमत 3 मई तक बंद रहेंगी। सिनेमा हॉल, मॉल, शॉपिंग कॉम्प्लेक्स, स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स, जिम, स्विमिंग पूल, थिएटर, बार वगैरह भी 3 मई तक मुकम्मल तौर पर बंद रहेंगे। सियासी और खेल तकरीबात के इनेकाद पर भी पाबंदी जारी। इसके अलावा मास्क पहनना सभी के लिए लाजमी किया गया है। घर में बने मास्क, दुपट्टा या गमछा का भी इस्तेमाल किया जा सकता है। इसके अलावा 3 मई तक सभी घरेलू और बैनुल-अक़वामी हवाई सफ़र सिक्योरिटी मकासद को छोड़कर, मुसाफिर ट्रेनों सिक्योरिटी मकासद को छोड़कर पब्लिक ट्रांसपोर्ट के लिए बसें, मेट्रो ट्रेन वगैरह सब की सब बंद रहेंगी। यानी जो ये जाहिर किया जा रहा था कि मुमकिन है 20 अप्रैल के बाद ट्रेनों के लिए इजाज़त हो, वो भी नहीं चलेगी। लिहाजा जो लोग ये बारहा ये कोशिश कर रहे हैं कि ट्रेन कब से जारी होगी, आप लोग साफ तौर पर सुन लें कि ट्रांसपोर्ट का कोई भी इरादा नहीं है 3 मई तक हुकूमत की जानिब से चलाने का। ज़राअत से जुड़ी सभी सरगर्मियां शुरू होंगी। किसानों और ज़राअती मजदूरों को हार्वेस्टिंग से जुड़े काम करने की छूट रहेगी। ज़राअती मशीनों की दुकानें, उनकी मरम्मत, स्पेयर पार्ट्स की दुकानें खुली रहेंगी। खाद, बीज, जरासीम कश बनाने और तकसीम करने की सरगर्मियां भी शुरू होंगी। कटाई से जुड़ी मशीनों, कंपाइन के एक रियासत से दूसरी रियासत में जाने पर भी कोई पाबंदी नहीं रहेगी। अस्पताल, नर्सिंग होम, क्लिनिक, डिस्पेंसरी, केमिस्ट शॉप यानी दवाखाना, मेडिकल लैब और सेंटर खुले रहेंगे। पैथ लैब, दवाई से जुड़ी कंपनियां भी अपना काम जारी रखेंगी। बैंक, एटीएम वगैरह भी खुले रहेंगे और हस्बे साबिक अपना काम करते रहेंगे। गाइडलाइन में शादी ब्याह की तकरीबात और किसी भी मजहबी तकारीब के इनकाद की इजाज़त नहीं दी गई है। इन सब पर 3 मई तक मुकम्मल पाबंदी रहेगी। जारी गाइडलाइंस के मुताबिक बाहर थूकने वालों और कानून तोड़ने वालों पर कार्रवाई की जाएगी। लॉकडाउन पर अमल न करने वालों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए उन पर जुर्माना भी आयद किया जाएगा। जारी गाइडलाइन के मुताबिक 4 पहिया गाड़ी मसलन कार चलाने वाले लोगों में ड्राइवर के अलावा एक दीगर शख्स बैठ सकता है और उसके लिए भी इजाजत जरूरी है। गोया कि एक कार में 2 लोग सवार हो सकते हैं। 2 पहिया गाड़ियों पर सिर्फ एक शख्स की सवारी की इजाजत है और उसके लिए भी इंतजामिया से इजाजत लेनी होगी। इस दरमियान मनरेगा में काम करने की इजाजत होगी, लेकिन सोशल डिस्टेंसिंग का खास ख्याल रखने के लिए कहा गया है। अलावा से जरूरी सामानों मसलन पेट्रोलियम, एलपीजी प्रोडक्ट्स, दवाओं और खुर्दनी अशिया के ट्रांसपोर्टेशन की इजाजत भी रहेगी। ये सारी गाइडलाइन है
جو اس وقت آج نئے سرے سے آپ لوگوں کے سامنے رکھی گئی ہیں، اسی کے مطابق اس وقت پورے بھارت میں عمل کیا جائے گا۔ یہ مرکزی حکومت کی جانب سے جاری کیے گئے نئے گائیڈ لائنز ہے 3 مئی تک کے لیے۔ بہرکیف ناظرین، یہ پوری تفصیلات تھی جو آپ لوگوں کے سامنے رکھنا تھا۔ مجھے یہاں پر اجازت دیں، پھر شام میں ملاقات ہوگی، کچھ اور خبریں اور کچھ اور ویڈیوز آپ لوگوں کے سامنے رکھی جائیں گی۔ آپ اپنا خیال رکھیں اور دوسروں تک ان ویڈیوز کو پہنچانے کی ضرور کوشش کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔